بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث ڈائری کے موجود سامعین، السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. موجود سامعین، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے جو وظیفہ لے کر آئی ہوں، یہ پڑھنے میں بہت ہی مختصر ہے لیکن فوائد میں اپنے اثر سے زیادہ بڑھا ہوا ہے. اس کے پڑھنے سے آپ کی تمام مشکلات دور ہو جائیں گی، فکر و فاقہ معاشی تنگی ختم ہو جائے گی، بیماریاں دور ہو جائیں گی اور مسائل حل ہونے لگیں گے. بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو، اس عمل کو کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. تو معزز سامعین، وظیفہ کرنے کا عمل کچھ یوں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص روزانہ 100 مرتبہ یہ دعا پڑھے تو یہ کلمات اس کے لیے فکر و فاقہ سے حفاظت کا ذریعہ ہوں گے، قبر کی وحشت اور تنہائی میں انسیت کا باعث ہوں گے، اور ان کلمات کی برکت سے پڑھنے والا غنی یعنی ظاہر و باطنی امیری حاصل کر لے گا، اور قیامت کے دن وہ ان کلمات کی برکت سے جنت کے دروازے پر دستک دے گا. وہ کلمات کیا ہیں؟ لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین. آپ نے صرف 100 مرتبہ روزانہ کسی بھی وقت ان کلمات کا ورد کرنا ہے. آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پختہ ایمان اور صدقے دل کے ساتھ کرنا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے. تو انشاء اللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کا آپ پر بے انتہا اکرام و انعام ہو جائے گا. پردہ غیب سے ایسا سامان پیدا ہوگا کہ اس کی مالی پریشانیاں خوشحالی میں بدل جائیں گی، دولت کی ریل پیل ہو جائے گی. تو مزید میں یہ تھا ہمارا آج کا مختصر سا وظیفہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.